السلام علیکم ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں بی ایم آل فور یو۔ میں آپ کا ہوسٹ اینڈ دوست بابر مغل۔ آج میں آپ کو ایل جی وی 30 کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں۔ یہ بہت ہی اوسم موبائل ہے۔ یہ ایسا موبائل ہے جو 2017 میں ریلیز ہوا، مگر یہ 2018 کے اسمارٹ فونز کی ٹکر دے سکتا ہے۔ چلے آئیں اس کے فیچرز کے بارے میں بات ہو جائے۔ یہ 2G 3G 4G سپورٹڈ ہے۔ اس کی جی پی آر ایس کلاس 33 اور ایچ کلاس 33 ہے۔ فرنٹ اینڈ بیک گلاس گوریلا کلاس 5 ہے۔ اس کا ویٹ 158 گرام ہے۔ ایلومینیم فریم ہے۔ سنگل اینڈ ڈول سم ہے جو نینو میں ہوگی۔ IP68 سرٹیفائیڈ ڈسٹ واٹر پروف۔ جی ہاں، مٹی اور پانی سے یہ محفوظ رہتا ہے تقریباً 30 منٹ تک۔ ڈسپلے ٹائپ ہے اس کی POLED۔ کیپیسیٹیو ٹچ اسکرین 16 ملٹی کلر۔ سائز 6 انچیز۔ ریزولیوشن 1440x2880 پکسل۔ ملٹی ٹچ۔ اینڈرائڈ اس کا 7.2 ہے جو بہت اچھا ہے، نوگٹ ہے، اور یہ اپ گریڈ ہو سکتا ہے اوریو میں۔ اس کی بیٹری کی بات ہو جائے، یہ نان ریموویبل ہے، مگر یہ لیتھیم پولائٹ یا LiPo 3300mAh کی ہے۔ اس کی چپ سیٹ کوالکوم MSM8998 ہے، اور اسنیپ ڈرائیگن چپ جو ہے وہ 835 ہے۔ سی پی یو اوکٹا کور ہے، جو میرے خیال سے یہ بہت تیز ہے اور اچھا چلے گا۔ آپ کا موبائل بہت اسموتھ چلے گا۔ مائکرو ایس ڈی کارڈ سلوٹ اپ ٹو 400GB تک آپ اپنی میموری بڑھا سکتے ہیں۔ انٹرنل 64GB 4GB ریم، سیکنڈری 5MP، پرائمری 16MP پلس 13MP، فیس ڈیٹیکشن، لیزر آٹو فوکس، LED فلیش، اور سینسرز میں فنگر پرنٹ، ایکسلومیٹر، گیرو پروکسیمیٹلی کیمپس، بیرومیٹر، کلر اسپیکٹرم۔ اور اس کی بیٹری کی چارجنگ ہو جائے تو وہ 50% چارج ہو جاتی ہے 36 منٹ میں۔ تو یہ بہت اوسم موبائل ہے میرے خیال سے، اور اگر مجھے ٹائم ملا تو میں اس کے اور آنے والے نئے موبائلس ماڈلس پہ آپ سے ڈسکس کروں گا۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔